جب شادی کرے گا تو پہلے مولوی کو لے کے آئے گا, مولوی ذرا میری بیگم سے کر کے دکھا, میں کنڈی کے جھروکے میں سے جھانک کے دیکھتا ہوں کیسے کرتے ہیں, پھر کروں گا. بھائی ایسا ہے, تمیز سے بات کرو یار, دیکھو میں اتنے بڑھیا اس کا طریقے سے مطلب آپ سے ہے, بات اس کا مطلب ہے کہ تیرے پاس برین ہے, برین لیس نہیں ہے تو. اگر تو برین لیس نہیں ہے تو تجھے ہر جو چیز سامنے دکھائی جا رہی ہے اس کے لیے مولوی کے پاس جانے کی کیا ضرورت ہے؟ کیونکہ بھائی میں جس ریلیجن کو بچپن سے فالو کر رہا ہوں, آپ کے سامنے آپ اس کو جھٹلا رہے ہو, مطلب جھٹلا میرے کے رہا ہوں بھائی, میں آپ اس سامنے کو جھٹلا قرآن رہے دکھا رہا ہوں, میں کب جھٹلا ہو. رہا ہوں, قرآن جھٹلا رہا ہے. فرسٹ آف آل اس کو ایکسپٹ کرنا میرے لیے اتنا زیادہ نہیں ہے, تو میں پہلے ان سے بھائی پوچھوں گا اپنے ایک سیکنڈ, ایکسپٹ عالم کرنا, دین ونس سے. اگین وہیں جا رہا ہوں, عالم دین, عالم دین, عالم دین. مجھے بتا بھائی, جب تیرے سامنے ایک چیز لکھی ہوئی ہے, ٹھیک ہے, لکھی ہوئی چیز کو تو اگنور کیسے کر سکتا ہے؟ تیرا عالم دین تجھے جو بھی جلیبی دے گا تو چپ کر کے آ جائے گا. اچھا ایسا کر, اپنے عالم دین کو میرے پاس لے کے آ, تو نے اس سے بات نہیں کرنی کیونکہ وہ جلیبی دے گا, ریفرنس تو دینے نہیں انہوں نے. چلو اس کو میرے میں پاس لے ٹرائی کے آ, کر کس دن لے کے آ رہا ہے, اگلے سیٹرڈے کو لے کے آئے گا. پکا. ایسا کر, ابھی لیا. نہیں ابھی کیسے لا سکتا ہوں, ابھی تو دیکھ بات سن, نہیں لا تیرا سکتا. عالم دین, تیرا عالم دین ایک مہینے میں کتنے پیسے کماتا ہے؟ ایک مسجد کے امام کی کیا تنخواہ ہوتی ہے؟ 15-16 ہزار. 15-16 ہزار. 15-20 15-20 ہزار. ہوں. اوکے ڈن. 20,000 میں اسے ابھی, اگر آج تو لیا ہے میرے چینل پہ, 2 گھنٹے مجھ سے بات کر لے تیرا مولوی کا امام, اسے 1 مہینے کی تنخواہ میں 2 گھنٹے میں دینے کو تیار ہوں. لیا. ہم بات اور ابھیویکتی کی स्वतंत्रता के बारे में भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 का पुरजोर समर्थन करते हैं. उदाहरणों, छवियों और संदर्भों सहित यह वीडियो केवल मनोरंजन, सूचना और शैक्षिक उद्देश्यों के लिए प्रदान किया गया है और चैनल किसी भी अवैध गतिविधियों को बढ़ावा या प्रोत्साहित नहीं करता है. हमारा मकसद केवल समाज जागरूक करना है. जय हिंद दोस्तों, अपने भारत के हर शहर में अरबों के जहनी गुलाम मौजूद हैं. इसीलिए ऐसा हो ही नहीं सकता आप लोगों से भी इन लोगों का पाला ना पड़ा हो. यहाँ तक कि ये अरबी गुलाम हो सकता है आप लोगों के दोस्तों की लिस्ट में एक आध हो भी, जिन्हें आप लोगों ने इन लोगों के फेस्टिवल पर विश भी जरूर किया होगा. पर क्या जॉम्बी बन चुके इन अरबी गुलामों ने कभी सच्चे दिल से आपको भी आपके त्योहार पर मुबारकबाद दी है? हो सकता है दिखावे के लिए दी भी हो, पर क्या आप जानते हैं इनका दीन इनको ऐसा करने की इजाजत कभी नहीं देता. फिर भी ये मुनाफिक अरबी गुलाम कुछ ऐसा करते हैं तो ये अपने दीन से खारिज हो जाते हैं. इतना कट्टर दीन होने के बावजूद ये लोग इतने मुनाफिक होते हैं जो माहौल देखते ही क्रिकेट की तरह रंग बदलते हैं. इन लोगों की चिकनी चुपड़ी बातों में जो भी फंसता है वो पूरी तरह बर्बाद हो जाता है. इसीलिए इन लोगों से हमेशा सतर्क रहने की जरूरत है. आइए देखते हैं एक अरबों का जहनी गुलाम एडम भाई की लाइफ हिस्ट्री में अपनी दीन को बचाने के चक्कर में खुद अपने दीन में भरी गंदगी को खुद अपनी जुबान से किस तरह खोल खोल कर सबके सामने रखने का काम कर रहा है. तो टाइपो हो थैंक यू गया सो मेरे मच विजय कुमार भाई. ख्याल. सर ये शाहिद जरा रजा खान जी, जीशान साहब को पकड़ जीशान लें, साहब फाइनली आए. जी जी जी. क्योंकि इनका पहले माइक शेक नहीं चल रहा था. जी जीशान साहब. अस्सलाम वालेकुम मैडम भाई. वालेकुम सर, क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह बढ़िया, आप बताइए. वाह जी वाह सर, मैं भी ठीक सर. सर अभी तक मुसलमान है मेरा प्यारा भाई? जी जी बोलिए. सर जी अत्तहियात सुनाइएगा. ठीक है. अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन. अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहू. यार मेरे प्यारे भाई, कब से देख रहे हैं हमारा चैनल आप? मतलब मैं 2-3 स्ट्रीम देख चुका हूँ आपकी. अच्छा, तभी अत्तहियात आपने बड़ी याद की हुई है. अच्छा एक बात बताएं मुझे, ये जो आपके कुरान के अंदर ईसा की पैदाइश के ऊपर 3-3 जगह पे पूरी कहानी लिखी हुई है, तो क्रिसमस तो आपको मनानी चाहिए ना फिर? मतलब मुझे आज का टॉपिक नहीं मालूम, मतलब क्या था आज का टॉपिक? यही है टॉपिक. तफसीर से मुसलमान बताइए ना. मुसलमान क्रिसमस किसी को विश भी नहीं करते, लेकिन कुरान के अंदर देखो तो मोहम्मद की पैदाइश के बारे में कुछ भी नहीं लिखा हुआ, जीरो, नथिंग, नाडा. लेकिन क्रिसमस के बारे में कुरान के अंदर 3-3 जगह पे पूरी पूरी कहानियां दी हुई हैं. तो फिर आप लोगों को क्रिसमस मनानी चाहिए, आप लोग क्यों नहीं क्रिसमस मनाते? देखिए क्रिसमस तो शिर्क है ना, मतलब विश करना भी, और मतलब एक क्यों तरीके से शिरक है? दूसरा. यानी कि जब आपका कुरान क्राइस्ट क्राइस्ट जो होता है, क्राइस्ट देखिए, क्रिसमस क्या है? हाँ क्राइस्ट का मैस. क्रिसमस कहते हैं क्राइस्ट का मैस, यानी कि उसकी हैप्पी बर्थडे. आपके जी कुरान के जी. अंदर ईसा की बर्थडे या ईसा की पैदाइश इतनी तफसील से बयान की हुई है. वो अलग बात है कि तफसील में झोल है, ठीक है ना, तफसील में झोल है, वो एक अलग बात है. जगह जगह पता नहीं अजीब अजीब कहानियां हैं, वो एक अलग बात है. लेकिन अगर आप कुरान को मानते हैं तो फिर आपको ईसा की पैदाइश को तो मनाना चाहिए. तो लेकिन हम लोग ईसा को तो नबी मानते हैं, बस पैदाइश का ही उनका यार नहीं मनाते, उसकी सेलिब्रेट नहीं भाई करते. आप मोहम्मद की ईद मिलादुन नबी नहीं मनाते?
वारा वफात हाँ मनाते हैं। मनाते हैं ना। हालांकि हाँ। मोहम्मद की पैदाइश के बारे में कुरान अम्ब भी नहीं बताता, एक सेंटेंस नहीं है, एक आयत नहीं है कुरान में मोहम्मद की पैदाइश के बारे में, है कोई एक आयत? नहीं नहीं, बताइए, आप बताइए, आगे बोलिए आप। नहीं है। तो ईसा की पैदाइश के बारे में कुरान में इतनी ज्यादा आयतें हैं, बल्कि कुरान तो ये भी कहता है कि ईसा वो है जिसके सलाम है उस दिन पे जिस दिन को मैं पैदा हुआ, जिस दिन मैं मरूंगा और जिस दिन मैं दोबारा से जी उठूंगा। ठीक है, अब इतनी बड़ी सलामती है उसके लिए, इतनी बड़ी सलामती है, इतनी बड़ी सलामती है, इतनी बड़ी सलामती है। मोहम्मद के तो पैदा होने वाले दिन में सलामती कोई नहीं, मोहम्मद के पैदा होने वाले किसी चीज में सलामती कोई नहीं, ईसा के पैदा होने वाली हर चीज में सलामती है। ठीक है, तो जो इतना बड़ा होगा उसकी बर्थडे मनाओगे या जो इतना छोटा होगा उसकी बर्थडे मनाओगे? मेरे भाई, पहली बात तो ये है कि कुरान में एक नबी का जिक्र नहीं है, बहुत सारे नबियों का जिक्र है। उसमें और से सिर्फ जब एक ही नबी है जिसकी पैदाइश के बारे में आपके कुरान में 3600 आयतें हैं, और आपके कुरान में उसकी कहानी 3 दफा है, और वो एक ही नबी है जिसके बारे में लिखा हुआ सलाम अला यौमुल वलदतु, सलामती है उस दिन में जिस दिन में पैदा हुआ, वह यौमुल अमूतु, और जिस दिन में मैं मरा, वह यौमु अबुसल हया, और जिस दिन में मैं दोबारा जी उठूंगा। ये सिर्फ एक ही नबी के बारे में है, और किसी ठीक है, नबी के हम बारे में उनकी नहीं। बाय द वे नबी भी ठीक नहीं है, रसूल है। बाय द वे मेक श्योर कि एक रसूल मिनट, को नबी नहीं को, जी जी, ठीक रसूल है, और नबी में ठीक फर्क है, हम होता है उनकी बहुत। अभी मैं बोलूं? हाँ बोलो, पता ना रसूल और नबी में फर्क होता है। ठीक है, मैं उनकी रिस्पेक्ट करता हूँ, लेकिन कुरान में अल्लाह उनके रसूल के अलावा कोई भी इबादत के लायक नहीं है। तो इसलिए मतलब हम लोग रिस्पेक्ट जरूर करते हैं, लेकिन हम उनके, जो आप बता रहे हैं, उनके जो क्रिसमस होता है, उनके बर्थडे हम लोग सेलिब्रेट नहीं करते। क्यों नहीं करते? मोहम्मद ने तख्लीक किया था कुछ? नहीं, तख्लीक तो नहीं किया था, तो लेकिन फिर उसकी बर्थडे क्यों सेलिब्रेट करते हो? कुरान में लिखा हुआ है नहीं तो मोहम्मद की बर्थडे सेलिब्रेट करनी है। कुरान में मोहम्मद की बर्थ ही नहीं है तो डे कैसे सेलिब्रेट करोगे? इसका तो बर्थ भी है, बर्थ डे भी है, सारा कुछ है, और वो बता रहा है कि मेरे पैदा होने वाले दिन में सलाम है। मोहम्मद के पैदा वाले दिन में सलामती है? नहीं ये है, तो मुझे अपनी नहीं है, आलिम दीन पूरे से कुरान पूछना में नहीं है। पड़ेगा। पूरे जाके सारे आलिम दीन को ले आ, कुरान में एक आयत नहीं है मोहम्मद के पैदा होने वाले दिन को सलामती के। जब उसके पैदा होने वाले दिन के बारे में बात ही नहीं है तो सलामती कैसे होगी? तो बेसिकली जिसके पैदाइश के दिन में सलामती है उस दिन को मनाओगे, या जिसके दिन पैदा होने वाले दिन को कभी लिखा भी नहीं गया उसके दिन को मनाओगे? मनाना तो तुम्हें ये चाहिए। नहीं, हमारे तो बड़े सब प्रॉफिट के ही पैदाइश को ही मनाते, तो हम तो उसी को मनाएंगे। तो मनाओ ना इसकी पैदाइश को, ईसा वाले प्रॉफिट की पैदाइश को मनाओ ना। लेकिन आखिरी पैगंबर तो प्रॉफिट मोहम्मद है ना, तो हम उनको मनाएंगे ना। इतने का है ईसा आखिरी है मतलब लास्ट, मतलब कुरान में जिनका अभी जिक्र है, तो वो तो आखिरी भाई। वो पैगंबर कुरान नबी में है। जिसका आखिरी होने से वो बेहतर तो नहीं हो सकता ना। नहीं, कुरान बेहतर खुद नहीं हो कहता है, देखो बात सुनो, कुरान खुद कहता है ईसा मोहम्मद से बेहतर है। आवाज नहीं, आपकी आवाज चली गई थी, फिर से बोलिए। कुरान खुद कहता है ईसा आवाज नहीं नबियों आ रही में आपकी। सबसे अफजल है। हेलो। हाँ हेलो, आवाज नहीं आएगी? अब आवाज चली अच्छा, जाएगी मेरी। अब तो हमारा नहीं, अभी इंटरनेट कुरान खराब है अभी आ भाई। रही। कुरान खुद कहता है ईसा जो है वो नबियों में बेहतर है। ये देखो कुरान में अल्लाह क्या कहता है, कुरान में अल्लाह कहता है इन रसूलों में से हमने बाज को बाज पे फजीलत दी है। कुरान खुद कह रहा है इनमें से वो भी थे जिन्होंने अल्लाह से कलाम फरमाया और बाज के दर्जात बढ़ा दिए गए, और हमने ईसा इब्ने मरियम को बड़े खुले मौजे दिए, इनकी मदद भी फरमाई रूहुल कुदूस से, और अल्लाह चाहता है इनके आने पर आपस में लड़ने। अल्लाह खुद कह रहा है कि ईसा वो वाहिद नबी है तुम्हारा जिनको खुले मौजे भी दिए और इनकी रूहुल कुदूस से मदद भी की। मोहम्मद की रूहुल कुदूस से मदद नहीं हुई, मोहम्मद को मौजा कोई नहीं दिया गया। अल्लाह कुरान में खुद कहता है। फिर मोहम्मद हदीस में कहता है कि ईसा ने कोई गुनाह नहीं किया, मूसा ने भी गुनाह किया, आदम ने भी गुनाह किया, नूह ने भी गुनाह किया, मोहम्मद ने भी गुनाह किया, ईसा वो वाहिद रसूल है जिसने गुनाह नहीं किया। तो फिर बर्थडे भाई उसकी मनाओगे या किसी और की मनाओगे? लेकिन भाई, ये कायनात अल्लाह ने अपने रसूल के सदके बनाई है ना भाई, तो हम तो उन्हीं का मनाएंगे ना। ये आपके बाद के डंगरों ने कहा है, कुरान में नहीं लिखा।
قرآن میں نہیں لکھا. کسی ڈنگر نے کہہ دیا. مجھے بتاؤ ڈنگر کا کلام اوپر یا قرآن کا کلام اوپر؟ نہیں، قرآن کا ہی کلام اوپر رہے گا میرے بھائی. تو اب بات ختم ہوگی. پھر میرے سے قرآن کی بات کرو نا. اس وقت جو چیز قرآن سے نہیں ملتی میں اسے کیسے مان لوں؟ جی تو محمد کا برتھ ڈے تو منانا نہیں چاہیے. وہ تو گنہگار بندہ تھا. یہ اس کا برتھ ڈے مناؤ جو گنہگار نہیں تھا. استغفر اللہ. ہے قرآن خود کہتا ہے محمد گنہگار تھا. قرآن کی باتوں کا استغفر اللہ کر رہے ہو. کہاں کہتا ہے قرآن؟ کہتا ہے مطلب کہاں بولتا ہے کہ گنہگار تھا؟ اوکے اگر میں دکھا دوں کہ محمد گنہگار تھا کیا کرو گے؟ نہیں نہیں، آپ پہلے دکھاؤ. نہیں میں بھائی پوچھوں. پوچھوں گا نہیں، کیا آپ بھائی؟ جیسا آپ بھائی جیسا بات دکھائیں گے میں ویسا ہی بھائی ویسا میں اپنے عالم دین سے نہیں پوچھوں نہیں گا نہیں کہ یہ نہیں مطلب. ہاں، نہیں تو پھر میں آپ کے پاس لے کر آؤں گا نا دوبارہ. اوکے کیا تم مانتے ہو کہ ایسا شخص جو اللہ کی حلال چیزوں کو حرام کرے وہ اچھا شخص ہوتا ہے؟ حلال چیزوں کو حرام کہے؟ ہاں. نہیں، جو اللہ نے حلال بولا ہے تو وہ تو حلال ہی رہے گا نا، حرام تھوڑی نہ ہو جائے گا. اور اگر کوئی کہے تو وہ گناہ کر رہا ہے کہ نہیں؟ نہیں، پہلے آپ دکھا دو پھر میں دیکھتے پہلے ہیں. کہہ رہا ہوں وہ گناہ کر رہا ہے کہ نہیں. سمپل سی بات ہے. ہاں ہاں، کر رہا ہے مطلب دکھاؤ. کر رہا ہے نا. اوکے جی جی. لو جی. اللہ قرآن میں خود کہتا ہے کہ محمد ایک گنہگار شخص ہے. کیوں؟ کیونکہ اللہ قرآن میں کہہ رہا ہے محمد کو یا ایو النبی، او نبی، لما تحرمو، تم کیسے حرام کر دیتے ہو، which اللہ has made lawful، ما احل اللہ، جس کو اللہ نے حلال ٹھہرا دیے، صرف اپنی بیویوں کی خوشی کے لیے. اللہ خود قرآن میں کہہ رہا ہے کہ اے نبی آپ کیوں حرام ٹھہرا رہے ہیں وہ چیزیں جو اللہ نے حلال کر دی گی؟ صرف آپ اپنی بیویوں کی رضا جوئی چاہتے ہیں، خوش نمدی چاہتے ہیں. یار ایسا گنہگار بندہ جو بیوی کی خاطر اللہ کی حلال کردہ چیزوں کو حرام کر دے، تمہارے نبی کے لیے تمہاری بیوی، اس کی بیویاں زیادہ اوپر تھی اللہ کی نسبت. یہاں تو بیویوں اللہ کی پروفٹ خوشی کے سمجھا رہا ہے نا. لیے، بیویوں کی خوشی کے لیے اس نے حلال چیزوں کو حرام کر دیا. نہیں میرے بھائی، یہاں پہ تو اللہ پروفٹ کو سمجھا رہا ہے نا کہ مطلب ابے یہ تم اس نے کیسے اس کو. حلال چیزوں کو حرام کیا تو سمجھا رہا ہے نا. ہاں ہاں بالکل. اوکے تو وہ سمجھا رہا ہے، یہ نہیں ہے بس بتا رہا ہے، اس کو سمجھا نہیں رہا. وہ ہاں کہہ رہا ہے بتا رہا ہے. تو نے غلطی کی ہے، تو نے گناہ کیا ہے، تو حرام ٹھہرا رہا ہے حلال چیزوں کو. اتنا بڑا گناہ کر دیا تو نے. تو نبی ہے کیا ہے تو؟ اور یہ کتنی دیر بعد ہو رہا ہے؟ کوئی 16 سال کے بعد، 16 سال کی نبوت کے بعد اپنی بیویوں کی خوشی کے لیے اللہ کی حلال کردہ چیزوں کو حرام کر گیا. اتنا بڑا گنہگار، اتنا بڑا گنہگار. اس کی عید میلاد النبی مناتے ہو. میرے کو یہ چیک کرنا پڑے گا مطلب کیا اپنے چیک علماء کرنا سے. پڑے گا؟ میں چیک کیا کرنا ہے؟ سامنے لکھا ہوا ہے سورہ تحریم کی آیت نمبر 1. یہ دیکھ. پھر اللہ محمد کو کہتا ہے اپنے گناہوں کی معافی مانگ، پہچانو لگ سکے موتی کی خطاؤں کے لیے اللہ سے استغفار کرو، اور اہل ایمان مردوں اور عورتوں کے لیے بھی استغفار کرو. اللہ محمد کہہ رہا ہے اپنے لیے استغفار کر، معافی مانگ اپنے گناہوں کی. وہ استغفر. یہ دیکھ او محمد، there is no Allah save Allah and ask forgiveness for thy sin. اپنے گناہوں کے لیے معافی مانگ. اللہ قرآن میں کہہ رہا ہے محمد تو گنہگار ہے، اپنے گناہوں کی معافی مانگ نہیں تو جہنم میں پھینکوں گا تیرے کو. میں تو نہیں کہہ رہا، اللہ کہہ رہا. تو میری جان، عید میلاد النبی تم ملا رہے ہو ایسے گنہگار نبی کے لیے، اس کے لیے ملاؤ بناؤ جو کہ کبھی گناہ نہیں کیا جس نے. تو میرے بھائی غلطیاں کس سے نہیں ہوتی بتائیے؟ پھر انہوں نے عیسیٰ معافی بھی تو مانگی تھی. عیسیٰ سے کوئی غلطی نہیں ہوئی، اس نے کوئی گناہ نہیں کیا، پیور سن ہے. یہ دیکھ پیور سن، یہ دیکھ. یہ دیکھ، وہ بچپن سے ہی اسے کتاب عطا کی گئی اور نبی بنایا.
اور یہ دیکھ اس کو ایک ایسا بچہ بنایا, میں دکھاتا ہوں تجھے, یہ دیکھ صحیح اس میں نہیں ہے, یہ ہے ہوگا پھر چیپٹر نمبر 3 میں. ایک سیکنڈ مجھے 3 کو کھولنے دے, رک جا, 3 میں ہوگا, اگر 19 میں نہیں ہے تو 3 میں ہوگا. ایک ہی کہانی دو جگہ پہ ہے نا. رائچس, وہ ایک صالحین بچوں میں سے, پیدا ہوتے ہی اس کو نبوت دے دی, گنہگار ہی نہیں ہے, صالحین میں سے ہے. یہ دے کہہ رہا ہے وہ. اب کیا کروں میں, یہ صرف یہی تھا اور تو کوئی تھا ہی نہیں, باقی سارے تو ڈنگر نبی تھے, یہ واحد بچہ تھا جو ڈنگر نہیں تھا, گناہ کوئی کیا ہی نہیں اس نے, کوئی گناہ نہیں کیا. کیا کروں اب مجھے بتانا یار, کیا کروں؟ بھائی میرے کو کیسا تھوڑا نبی ہے ٹائم تیرا؟ دو, میں ایک کام کرتا ہوں نا, اس کا میں نے ہاں اسکرین شاٹ لے لیا ہے, ٹھیک ہے, میں جاؤں گا ابھی اپنے مولانا یار یہ صاحب تو کے غلط پاس تو بات ان ہے سے نا, پوچھوں سکرین شاٹ لے لیا, کرنا کرانا کچھ نہیں یار, نہیں میں ان سکرین سے شاٹ لے پوچھوں لیے. گا, میں دوبارہ بس ڈیبیٹ یار میں آؤں تم, گا. اچھا ایک بات سن, جب شادی کرے گا تو پہلے مولوی کو لے کے آئے گا, مولوی ذرا میری بیگم سے کر کے دکھا, میں کنڈی کے جھروکے میں سے جھانک کے دیکھتا ہوں کیسے کرتے ہیں, پھر کروں گا. بھائی ایسا ہے, تمیز سے بات کرو یار, دیکھو میں اتنے بڑھیا اس کا طریقے سے مطلب آپ سے ہے, بات اس کا مطلب ہے کہ تیرے پاس برین ہے, برین لیس نہیں ہے تو. اگر تو برین لیس نہیں ہے تو تجھے ہر جو چیز سامنے دکھائی جا رہی ہے اس کے لیے مولوی کے پاس جانے کی کیا ضرورت ہے؟ کیونکہ بھائی میں جس ریلیجن کو بچپن سے فالو کر رہا ہوں, آپ کے سامنے آپ اس کو جھٹلا رہے ہو, مطلب جھٹلا میرے کے رہا ہوں بھائی, سامنے میں آپ اس سامنے کو جھٹلا قرآن رہے دکھا رہا ہوں, میں ہو. کب جھٹلا رہا تو ہوں, قرآن جھٹلا رہا ہے. فرسٹ آف آل اس کو ایکسپٹ کرنا میرے لیے اتنا زیادہ نہیں ہے, تو میں پہلے ان سے بھائی پوچھوں گا اپنے ایک سیکنڈ, ایکسپٹ عالم کرنا, دین ونس سے. اگین وہیں جا رہا ہوں, عالم دین عالم دین عالم دین. مجھے بتا بھائی, جب تیرے سامنے ایک چیز لکھی ہوئی ہے, ٹھیک ہے, لکھی ہوئی چیز کو تو اگنور کیسے کر سکتا؟ تیرا عالم دین تجھے جو بھی جلیبی دے دے گا تو چپ کر کے آ جائے گا. اچھا ایسا کر, اپنے عالم دین کو میرے پاس لے کے آ, تو نے اس سے بات نہیں کرنی کیونکہ وہ جلیبی دے گا, ریفرنس تو دینے نہیں انہوں نے. چلو اس کو میرے میں پاس لے ٹرائی کے آ, کرتا کس دن لے کے آ رہا ہے, اگلے سیٹرڈے کو لے کے آئے گا. ہوں پکا. ایسا کر ابھی لیا, نہیں ابھی کیسے لا سکتا ہوں, ابھی تو دیکھ بات سن, نہیں لا. تیرا عالم دین ایک مہینے میں کتنے پیسے کماتا؟ نہیں مجھے ان کی پیسوں کے بارے میں جانکاری یار نہیں ہے ویسے. مولوی ہے نا, مسجد کا امام ہے نا, ہوں. مسجد کے امام کی کیا تنخواہ ہوتی ہے انڈیا میں, انڈیا میں پاکستان میں؟ تو انڈیا میں انڈیا میں ایک مسجد کے امام کی کیا تنخواہ ہوتی ہے؟ 15-16 ہزار. 15-16 ہزار. 15-20 15-20 ہزار ہوں. ایسے. اوکے ڈن. 20,000 میں اسے ابھی, اگر آج تو لیا ہے میرے چینل پہ, 2 گھنٹے مجھ سے بات کر لے تیرا مولوی کا امام, اسے 1 مہینے کی تنخواہ میں 2 گھنٹے میں دینے کو تیار ہوں, لیا. لیکن اگر وہ مجھے غلط ثابت نہ کر سکا, ٹھیک ہے, تو اسلام چھوڑے گا. میں اس کو 1 مہینے کی چیلنج تنخواہ ایکسپٹ. صرف 2 گھنٹے میں دے رہا ہوں, 20,000. ٹھیک ہے, مسجد لیکن کا میں ابھی امام نہیں لا ہو, پاؤں گا, میں نیکسٹ ابھی اسٹریم لانا, میں پکا لاؤں گا. ابھی ابھی کیسے لانا. لاؤں, ابھی تو رات ہو ابے گئی, 1 بج گیا ابھی. رات, ابے 1 مہینے کی تنخواہ 1 رات کے 2 گھنٹے میں اگر میں دے رہا ہوں اسے, تو رات جگہ نہیں کر لے گا. ارے وہ بہت بزرگ ہیں, ابھی آپ سمجھیے, مطلب رکو میں بزرگ میں ٹرائی کہہ کرتا رہا ہوں ارے اسے جا کے 1 دیکھو, کوئی بچے کی پچھواڑی مارتا ہوگا, جا کے چیک کرو. 12:30 ہی بج رہا ہے. ہوں. بھائی تم کو کیسے پتا کہ وہ پیڈوفائل ہے, کیونکہ ہم آپ یار کیسے بول سکتے ہمیں پتا ہے یار اس بات کا. دیکھ چکے ہیں کئی سارے ہاں ویڈیوز. ہاں تو ایسا کرنا, بھائی تجھے تم کہہ نے رہا تو, ہوں یار شریشان چھوڑ اس بات کو, اس کو میں تم 1 بھائی سب مہینے کی کر سکتے ہو تنخواہ, ایک بار میں. ایک بات سن, رمضان میں وہ ساری رات جا کے قیام اللیل کرتا ہے نا, ہوں. اوکے, میں اسے کہہ رہا ہوں 1 مہینے کی تنخواہ اسے 2 گھنٹے میں دے رہا ہوں, کیا مسئلہ ہے؟ جا کے پتا کر. ٹھیک ٹھیک, میں بات کرتا ہوں. ہاں بات کر کے آ, میں ویٹ کر رہا ہوں تیرا. 1 مہینے کی تنخواہ 2 گھنٹے میں مل رہی ہے. لو جی ذیشان صاحب پتا کرنے گئے ہیں.
आगे चलते हैं। इसकी तशरीफ ले लेगा इस इतनी रात में जाएगा उसके पास तो देखा दोस्तों, यही है असली इस्लाम। आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लें, साथ में बेल बटन भी दबा दें, जिससे हमारी आने वाली वीडियो लगातार आप तक पहुंचती रहे। हम आगे भी इसी तरह इस्लामिक कल्ट को आपके सामने पेश करते रहेंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें। इस्लामिक कल्ट से बचें, अपना ख्याल रखें। जय हिंद, वंदे मातरम।